चैप्टर 6 तब्दीली से मत डरो, जो पीछे रह जाए लेट देम। ज़ैनब एक आम सी लड़की थी, मगर उसके ख्वाब खास थे। उसने अपने लिए कुछ नया सोचा था, पुराने लोगों से दूरी, नई आदतें, मुसब्बत सोच, रोज़ सुबह उठकर पढ़ना, लिखना, मेहनत करना। लेकिन जब वो बदलने लगी तो उसके करीबी लोग कहने लगे, तुम अजीब हो गई हो, हमें तो वैसे ही ज़ैनब चाहिए जो हर वक्त अवेलेबल हो। इतने असूल क्यों बना लिए? ज़ैनब को तकलीफ़ हुई, कुछ लम्हे वो रुकी भी, मगर फिर एक दिन मेल रॉबिन्स का जुमला उसके दिल में उतर गया, इफ़ योर ग्रोथ ऑफेंड्स देम लेट देम बी ऑफेंडेड। मेल रॉबिन्स कहती हैं, जब आप खुद को बेहतर बनाने लगते हैं तो कुछ लोग आपको छोड़ने लगते हैं, लेकिन ये आपकी गलती नहीं, ये आपकी रोशनी है जो उनकी तारीकी को चुभती है। ये बाब हमें ये सिखाता है कि हर कोई आपकी तब्दीली का खैर कदम नहीं करेगा। कुछ लोग सिर्फ आपके अंदर पुराने विजन से कंफर्टेबल होते हैं, और जब आप खुद को बेहतर बनाते हैं आपको तन्हाई का सामना भी करना पड़ता है। ज़ैनब ने खुद से कहा, मैं अगर वापस पुरानी ज़ैनब बन भी जाऊं तो क्या मैं खुश रहूंगी या सिर्फ दूसरों को राज़ी करने की अदाकारी करती रहूंगी? और इसी लम्हे उसने कहा, लेट देम थिंक व्हाटएवर दे वांट, आई चूज माई नेक्स्ट लेवल। मेल रॉबिन्स कहती हैं, डोंट स्लो योर ग्रोथ फॉर दोज हु रिफ्यूज टू ग्रो। जो तुम्हारी कामयाबी से खुश ना हो वो तुम्हारी कामयाबी का हिस्सा बनने के काबिल नहीं। लेट देम थ्योरी कहती है, अगर तुम्हारी डिसिप्लिन, सेल्फ रेस्पेक्ट या ड्रीम से लोग परेशान हो रहे हैं, लेट देम से यू हैव चेंज, लेट देम से स्ट्रक, लेट देम चूज ओल्ड वर्जन ऑफ यू, यू चूज टू राइज। अगर आप ज़िंदगी में बेहतरी लाने की कोशिश कर रहे हैं तो पहले से तैयार रहें कि लोग आप पर तनकीद करेंगे। जब कोई कहें तुम बदल गए हो, दिल में कहो, हाँ, और मुझे खुद पर फ़ख्र है। रोज़ खुद से पूछो, मैं अपनी पुरानी हालत पर वापस क्यों जाना चाहता हूँ, किसकी अप्रूवल के लिए? अगर जवाब सिर्फ दूसरों की खुश करने के लिए हो तो फ़ौरन कहो, लेट देम बी अनकम्फर्टेबल, आई एम ग्रोइंग। तब्दीली मुश्किल है मगर ज़रूरी है। जो लोग आपके साथ नहीं चल पाते वो आपके सफ़र काबिल कबूल नहीं करते। लेट देम थ्योरी हमें ये सिखाती है, अपने विजन पर साबित कदम रहो। जो हटते जा रहे हैं उन्हें जाने दो, अपने नेक्स्ट लेवल को अपनाओ। अगर तुम्हारी तरक्की उन्हें नागवारा लगती है, लेट देम। जो तुम्हारी पुरानी कमज़ोरियाँ याद रखें, उन्हें अपनी नई ताकतें दिखाने की ज़रूरत नहीं। तुम आगे बढ़ो, वो पीछे रहें, लेट देम। चैप्टर 7 तुम्हारी खामोशी तुम्हारी ताकत, लेट देम मिसअंडरस्टैंड यू। अली एक पुरअमन इंसान था। वो हर झगड़े, बहस या इल्ज़ाम में खुद को खामोश रखता था। उसके दोस्त उससे अक्सर कहते, कुछ बोलो, अपना दिफा करो, लोग तुम्हें गलत समझ रहे हैं। लेकिन अली सिर्फ मुस्कुराकर कहता, मैं अपनी तवानाई हर गलत फहमी पर नहीं लगाता, जिसे जो समझना है समझता रहे। मैं जानता हूँ कि मैं कौन हूँ। उसी बात को मेल रॉबिन्स इस बाब में खूबसूरत अंदाज में बयान करती हैं, इफ़ दे चूज़ टू मिसअंडरस्टैंड यू, लेट देम। दुनिया में बहुत से लोग आपको समझने के लिए नहीं बल्कि जज करने के लिए आते हैं। आप जितने भी वजाहत देते हैं, कुछ लोग सिर्फ वही देखेंगे जो वो देखना चाहते हैं। और मेल रॉबिन्स कहती हैं, एवरी एक्सप्लेनेशन कॉस्ट यू एनर्जी, समटाइम्स साइलेंस इज द लाउडेस्ट सेल्फ रेस्पेक्ट। एक दिन अली के खिलाफ एक दोस्त ने अफवाह फैलाई कि वो मगरूर हो गया है, अब हमें अहमियत नहीं देता। लोग बातें करने लगे, अली को दुख हुआ मगर वो खामोश रहा। किसी ने पूछा, तुमने कोई सफाई क्यों नहीं दी? अली ने मुस्कुरा कर कहा, लेट देम व्हाट दे वांट। मेरी सच्चाई को जानने के लिए खलूस चाहिए, और जिसमें खलूस नहीं उसकी राय मेरे लिए बोझ नहीं। अगर आप हर इल्ज़ाम, हर बात, हर गलत फहमी का जवाब देने लगें तो आप अपनी रूहानी तवानाई खो बैठेंगे। लेट देम थ्योरी हमें यह सिखाती है, लोगों को गलत समझने दो, हर बार वजाहत न दो, खामोशी को कमज़ोरी न समझो, दिल की सुकून को तरजीह दो। क्या वो शख्स वाकई आपको जानता है? अगर नहीं तो उसकी राय क्यों अहम है? याद रखें, जो दिल के करीब होता है वो खामोशी भी समझ लेता है। अपने अमल को बोलने दो, अल्फाज को नहीं। मेल रॉबिन्स याद दिलाती हैं, लेट देम जज, लेट देम अज्यूम, लेट देम गॉसिप, यू स्टे ग्राउंडेड इन हु यू आर। लेट देम थ्योरी का सीक्रेट मंत्रा, लेट देम मिसअंडरस्टैंड, लेट देम स्प्रेड रूमर्स, लेट देम टॉक बिहाइंड योर बैक, यू स्टे साइलेंट एंड यू स्टे इन पीस। अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे को सफाई देने में ज़ाया ना करें। जो दिल से मुखलिस होगा वह एक्सप्लेनेशन के बगैर समझेगा। खामोशी आपकी कमज़ोरी नहीं, ये आपकी मैच्योरिटी और अंदरूनी ताकत की निशानी है। तुम्हारी खामोशी तुम्हारी इज्जत है। अगर लोग तुम्हें गलत समझते हैं, लेट देम, क्योंकि जो तुम्हें सही देखना चाहता है उसके कोई वजाहत नहीं चाहिए। चैप्टर 8 लेट देम चेंज। कभी कभी हम अपने सबसे करीबी लोगों को देखते हैं जो कभी हमारे हंसी के साथ, राज के साथ और ख्वाबों के हम सफ़र हुआ करते थे, अब वो अजनबियों की तरह बर्ताव करते हैं।
ماہین کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ اس کی بچپن کی دوست صبا، جس سے وہ روز گھنٹوں بات کرتی، اب بات تک نہیں کرتی تھی۔ صبا اب نئے لوگوں، نئے حلقوں اور نئی نظریات کا حصہ بن چکی تھی۔ ماہین بار بار سوچتی، کیا میں نے کچھ غلط کیا؟ کیا میں کم ہو گئی؟ لیکن پھر ایک دن اس نے میل رابنس کی یہ بات سنی، "If people change, let them. Don't take it personally." لوگ بدلتے ہیں، یہ حقیقت، لیکن جب ہم انہیں وہی رہنے پر مجبور کرتے ہیں جو وہ ہوا کرتے تھے تو ہم نہ صرف انہیں روکتے ہیں بلکہ خود کو بھی ماضی کے زنجیروں میں قید کر دیتے ہیں۔ میل رابنس کہتے ہیں، "Change is not betrayal, sometimes it's growth. Just because they don't need you like before doesn't mean you are unworthy. It means they are going on their journey and you must respect yours." ماہر نے فیصلہ کیا کہ وہ صبا کی تبدیلی کو تسلیم کرے گی۔ وہ اسے برا نہیں کہے گی، نہ الزام دے گی، بلکہ شکر ادا کرے گی کہ وہ وقت جو ساتھ تھے خوبصورت تھا۔ ایک دن صبا نے خود رابطہ کیا اور کہا، "ماہین، تم نے کبھی شکایت نہیں کی، کبھی الزام نہیں دیا، تمہاری خاموشی نے مجھے بہت کچھ سکھایا۔ جب لوگ بدلتے ہیں تو خود کو قصوروار نہ سمجھیں۔ کچھ لوگ آپ کی زندگی میں ایک فصل کے لیے آتے ہیں، نہ کہ ہمیشہ کے لیے۔ لوگوں کو ان کے نئے راستے پر جانے دیں، چاہے وہ آپ سے الگ ہوں۔ لیٹ دیم تھیوری ہمیں یہ سکھاتی ہے، چینج از ناٹ تھریٹ، اٹس چوائس اینڈ ایوری ون ڈیزروز دا فریڈم ٹو چوز۔ جن لوگوں کا سفر آپ کے ساتھ نہیں چل رہا ہو، وہ آپ کے راستے کو محدود نہیں کرتے۔ If someone's change leads them away from you, maybe your journey is calling you somewhere higher۔ ہمیں آخر میں ایک سادہ لیکن طاقتور بات سمجھاتی ہیں، لیٹ دیم چینج، لیٹ دیم گرو، لیٹ دیم گو، موسٹ آف آل لیٹ یور سیلف ایوالو ٹو۔ چیپٹر 9، اگر وہ قدر نہیں کرتے تو لیٹ دیم ناٹ۔ آپ نے دن رات ایک کیے، کسی کو ہر موقع پر سہارا دیا، وقت دیا، وفا دی، مگر جب وقت آیا قدردانی کا تو انہوں نے صرف خاموشی دی، بے رخی دی۔ آپ سوچتے ہیں، کیا میں نے کم دیا؟ کیا میں نے کچھ غلط کیا؟ میل رابنس کہتے ہیں، "If they don't appreciate you, let them not." یہ الفاظ ایک زخم پر مرہم کی طرح ہیں۔ یہ باب سکھاتا ہے کہ اپنی قدر دوسروں کی رد عمل سے نہیں، اپنی سچ سے جوڑو۔ میوش ہمیشہ سب کے لیے حاضر رہتی تھی، دوستوں کو ہنسانا، بہن بھائیوں کے لیے قربانی دینا، محبت میں سب کچھ لٹا دینا، مگر بدلے میں اکثر صرف نظر اندازی، بے قدری اور خاموشی ملتی رہی۔ ایک دن اس نے آئینے میں خود کو دیکھا اور سوال کیا، "میں کیوں خود کو بار بار ان لوگوں پر لٹا رہی ہوں جو میری قدر نہیں کرتے؟" اسی لمحے اس کے اندر کی آواز نے کہا، "تم بس خود کو پہچانو، let them not appreciate. Your value isn't determined by someone else's recognition." اکثر ہم سمجھتے ہیں اگر کوئی ہمیں سراہے تبھی ہم کچھ ہیں، مگر میل کہتی ہیں، آپ کی اصل قیمت تب بھی برقرار رہتی ہے جب دنیا خاموش ہو، کیونکہ آپ کا کردار، آپ کی نیت اور آپ کی سچائی وہ دولت ہے جو کسی کے بولنے کی محتاج نہیں۔ قدردانی نہ ملنا آپ کی قدر کم نہیں کرتا۔ If they don't say you thank you, say it to yourself۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے لیے آپ نے سب کچھ کیا اور جواب میں ایک شکریہ تک نہ سنا۔ میل رابنس کہتے ہیں، اگر دوسرا نہیں بولتا تو خود بولیے، آئینے میں دیکھ کر خود سے کہیں، "Thank you for being kind, strong and giving." خود کو وہ عزت دیں جو دنیا آپ سے چھیننے کی کوشش کرے۔ Let them go of expectation frees your heart۔ جب ہم دوسروں سے امید رکھتے ہیں کہ وہ ہماری قربانیوں کو دیکھیں گے تو دل باندھ لیتے ہیں، اور جب وہ امید ٹوٹتی ہے تو ہم خود بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ میل رابنس کہتی ہیں، توقع چھوڑو، دل آزاد ہوگا۔ جب آپ بے غرض ہوں گے، آپ کی روح مضبوط ہوتی ہے۔ Don't keep pouring into empty cups۔ یہ اقتصاب ایک زبردست مثال ہے۔ اگر آپ مسلسل ایک خالی پیالے میں پانی ڈالتے جائیں اور وہ کبھی بھرے ہی نہ، تو قصور پیالے کا ہے، پانی کا نہیں۔ اسی طرح کچھ لوگ ایموشنلی خالی ہوتے ہیں، وہ آپ کی محبت، وقت یا دیانت کو قبول ہی نہیں کر پاتے۔ اپنی توانائی وہاں خرچ کریں جہاں وہ واپس آئیں یا کم از کم قدر کی جائے۔ You deserve appreciation but don't depend on it۔ آپ کا حق ہے، مگر اس کی بنیاد پر اپنے سیلف ورتھ نہ بنائیں۔ میل کا یہ پیغام ہمیں اندر سے طاقتور بناتا ہے۔ وہ کہتی ہیں، خود کو جانیے، مانیے اور اپنا حوصلہ خود بڑھائیں۔ میوش نے سیکھا، جس دن اس نے خود کو شکریہ کہا، اسی دن وہ اندر سے آزاد ہو گئی۔ اب وہ اپنے قدر دوسروں کی زبان سے نہیں، اپنے اعمال سے جانتی ہیں۔ لوگ قدردانی نہ کریں تو نہ کریں، مگر آپ اپنی عزت خود سے کبھی کم نہ کریں۔ چیپٹر 10، اگر وہ تمہارے معیار پر پورے نہیں اترتے تو لیٹ دیم اسٹے لو۔ ہم میں سے ہر ایک اپنی زندگی میں ایسے لوگوں سے گزرتا ہے جو خواب نہیں دیکھتے، جو ایکسکیوزز بناتے ہیں، جو ترقی کو مذاق سمجھتے ہیں اور جو ہر بلند سوچ کا جواب طنز سے دیتے ہیں۔
ہم انہیں کھینچ کر اپنے ساتھ بلندی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں مگر وہ نیچے ہی نیچے کھینچتے ہیں۔ اسی مقام میل رابنس کہتے ہیں If you don't want to grow, let them stay low۔ عارف ایک چھوٹے سے شہر سے تھا مگر اس کے خواب بڑے تھے۔ وہ راتوں کو جاگتا، کتابیں پڑھتا، چھوٹے موٹے کام کر کے سیکھتا، کیونکہ وہ اپنے خاندان کا پہلا بندہ بننا چاہتا تھا جو اپنے بوتے پر پڑھا کرے۔ مگر اس کے قریبی دوست ہمیشہ کہتے اتنا کیوں پڑھ رہا ہے، آخر میں سب کچھ یہی نوکریاں کرتے ہیں، کتابیں کیا تیر ماریں گی، آرام کر، لائف انجوائے کر، یہ سب کچھ ہمارے جیسے لوگوں کے لیے نہیں ہوتا۔ عارف ہر بار انہیں قائل کرنے کی کوشش کرتا، کہتا چلو ساتھ نکلتے ہیں، کچھ سیکھتے ہیں، کچھ کرتے ہیں، مگر وہ ہر بار کھینچ لیتے تھے نیچے۔ آخرکار ایک دن اس نے فیصلہ کیا لیٹ دیم اسٹے لو، میں اپنا سفر تنہا کروں گا مگر پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ Not everyone is meant to come with you۔ زندگی ایک سیڑھی کی طرح ہے، کچھ لوگ صرف پہلا زینہ چڑھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور اگر آپ انہیں ساتھ لے جانے کی ضد کریں تو یا تو وہ نیچے گر جائیں گے یا آپ کو بھی گرا دیں گے۔ ہر تعلق کو زندگی بھر کا ساتھی مت سمجھیں، کچھ لوگ صرف ایک سبق ہوتے ہیں۔ You can't raise someone who chooses to stay small۔ کچھ لوگ کمفرٹ زون کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتے، اگر آپ انہیں گھسیٹنے کی کوشش کریں گے تو تھکیں گے، ٹوٹیں گے۔ میل رابنس کہتی ہیں آپ مینٹر بن سکتے ہیں مگر ان کی گروتھ کے لیے مجبور نہیں کر سکتے۔ رشتہ نبھانے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنی گروتھ قربان کریں۔ The best way to inspire is to rise۔ میل رابنس کہتی ہیں اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ دوسروں پر اثر ڈالیں تو انہیں لیکچر نہ دیں، خود کو بلند کریں۔ جب وہ آپ کی کامیابی دیکھیں گے تو شاید وہ بھی اٹھنے کا سوچیں۔ سب سے بڑی تحریک انسپائریشن عمل میں ہے، الفاظ میں نہیں۔ Let them stay where they are۔ Your destiny lies ahead۔ کچھ لوگ کسی اور کی کہانی کا کردار ہیں، اگر آپ اپنی زندگی کو ان کی لمٹ میں جئیں گے تو آپ کبھی اپنی حقیقت تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ ہر کسی کو بلند کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں، خود کو بلند رکھنا ہے۔ اگر وہ پر نہیں کھولتے تو let them stay low۔ You rise، you fly، you lead by doing، not dragging۔